मरने के लिए पैदा हुए कराची वाले खाली, बस यहाँ जो नौजवान है उनकी माँ बाप कब तक उनकी लाशें उठाते रहेंगे इसी तरह। ऐसा नाइस बंदा था वो, जो इसकी कोई तारीफ जितनी करो उतनी कम है। बिल्कुल अपने वेटरों के साथ भी ऐसा था कि मतलब वो भाई और समझो घर वाला माहौल बनाया हुआ था इन लोगों ने। बहुत नीचे से ये शॉप्स पे आए, बहुत हार्ड वर्किंग बच्चा था, बहुत ऑनेस्ट बच्चा था, किसी ऐप में नहीं था, किसी पॉलिटिकल उसमें नहीं था, काम से घर, घर से काम, बस वो सॉर्ट ऑफ इसी तरह निकला बोल करके मैं जा रहा हूँ, आता हूँ, जैसे बच्चे करते हैं। वो बस गए, वो आए नहीं, आए तो उनकी डेड बॉडी मिली हम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं अक्सानाज़, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। कराची में मरूफ वेफल चेन वफ्लेक्स के मालिक मीर रज़ा अली का अगवा और फिर उनकी डेड बॉडी जिस हालत में मिलती है, शदीद तशद्दुद डेड बॉडी पे किया जाता है। मुख्तलिफ प्राइवेट पार्ट्स कट कर दिए गए थे और बॉडी के ऊपर जलाए जाने के निशानात थे, और इस बॉडी के साथ इतना टॉर्चर किया गया कि इनको कत्ल करने के बाद इनकी डेड बॉडी को तेजाब में डाला गया और फिर झाड़ियों में फेंक दिया गया। मीर रज़ा अली के कत्ल के हवाले से पुलिस का इस वक्त दावा है कि वो मुलजिम के करीब पहुंच चुके हैं, जिन्होंने भी इनको बुलवाया रात के टाइम, यानी मिडनाइट में इनको बुलवाया गया। ये जाते हैं गाड़ी पे, इसकी एक सीसीटीवी फुटेज भी सामने आ चुकी है। गाड़ी में देखा जा सकता है कि आल्टो गाड़ी में बैठकर ये जा रहे हैं। इन्होंने ऑनलाइन राइड बुक की थी। सीसीटीवी जो फुटेजेस सामने आई हैं उनसे भी काफ़ी क्लू मिले हैं। पुलिस का ये दावा है कुछ दिन बाद इनका निकाह था, लव मैरिज होने जा रही थी, और जो अरूसी लिबास था दुल्हन का वो भी इन्होंने कुछ रोज़ पहले ही ख़रीदा था। और इनके जो घर वाले हैं वो इनकी शादी की तैयारियों में मसरूफ़ थे कि इसी दौरान ये खौफनाक किस्म का वाक़या रूनमा होता है। इनके जो दोस्त हैं, क्या वही मीर रज़ा अली के कत्ल में शामिल हैं? इस वक्त पुलिस का ये दावा करना है कि वो मुल्ज़मान तक पहुंच चुके हैं। मीर रज़ा अली का जो मोबाइल फ़ोन है वो इस वक्त मिल चुका है। पुलिस की तरफ से कोशिश की जा रही थी कि मोबाइल फ़ोन मिल जाए जिसमें से कि बहुत सी चीज़ें सामने आ जाएंगी। मोबाइल फ़ोन उन्हीं झाड़ियों में से मिला है जहां से मीर रज़ा अली की डेड बॉडी मिली थी। CDR में से मुख्तलिफ कॉल्स जो हैं वो चेक की गई। CDR डेटा चूँकि इसका जब निकाला गया तो बहुत ज़्यादा कॉल्स थी, फिर उनमें से मुख्तलिफ नंबर जो हैं वो ट्रेस करने की कोशिश की गई। 50 नंबर ऐसे हैं जिनको पुलिस ने ट्रेस किया और उसके बाद इन तमाम लोगों को थाने में बुलवाया गया, यानी कि इनको इन्वेस्टिगेशन में शामिल किया गया है। कराची गुलसानी जौहर से PECHS के रहायशी नौजवान मीर रज़ा अली की डेड बॉडी मिली और लाश के साथ जो जालमाना इंतकाम किया गया। पुलिस का इस हवाले से कहना है कि मकतूल मीर रज़ा अली का मोबाइल फ़ोन उसी जगह से उन्हें मिला है जहां से ये डेड बॉडी मिली थी, और कुछ ही दूर उन्हें ये मोबाइल फ़ोन मिला। आईफोन फ़िलहाल पुलिस का कहना है कि चूंकि उस पर पासवर्ड कोड लगा हुआ है, कोड को खुलवाने की कोशिश की जा रही है, और जैसे ये कोड खुल जाएगा तो पुलिस का कहना है कि मज़ीद इस केस की गुत्थी भी सुलझ जाएगी। CDR से हासिल होने वाले 50 से ज़ायद नंबर्स की छानबीन की गई है। तफ्तीशी हुकाम ने यह भी बताया है कि ये जो 50 से ज़ायद नंबर हैं इनसे राब्ता किया गया, इनको शामिल तफ्तीश किया गया, और इनमें से बहुत से ऐसे लोग हैं जिनके बयान भी इस वक्त रिकॉर्ड किए जा रहे हैं। तो CDR से हासिल होने वाले नंबरों से पुलिस का कहना है कि 70% से ज़ायद ये केस हल हो चुका है। क्या ये वाकई मीर रज़ा अली के दोस्त हैं, जो कि उनके करीबी लोग थे, जिनके साथ डेली बेसिस पे उनका मिलना मिलाना था, क्योंकि डेली मिडनाइट में 3:30-4 बजे के करीब जब दुकान बंद की जाती थी तो फिर ये अपने दोस्तों के साथ मिलते थे। इनके वालिदैन का भी ये कहना है, और उस रोज़ भी ये वालिदैन को बता के यही गए कि मैं 10 मिनट में आ रहा हूँ, लेकिन 10 मिनट तो क्या ही आना था, फिर वो हमेशा के लिए नहीं आए। दौरान तफ्तीश टैक्सी ड्राइवर और जो इनके साथ इनके पार्टनर हैं, यानी कि जो ये अपना काम कर रहे हैं, उनको भी शामिल तफ्तीश किया गया है, और दीगर अफराद के बयानात भी करमबंद किए गए हैं। ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या जो कि कराची में 25 साला नौजवान अमीर रज़ा की तशद्दुद ज़दा लाश मिलने पर सामने आया था। इनके ऊपर इतना तशद्दुद किया गया, यानी कि इस लड़के को कत्ल करने से पहले बेईमाना तशद्दुद का निशाना बनाया गया। पुलिस का ये कहना है कि डेड बॉडी के ऊपर वाज़ेह निशानात नज़र आ रहे हैं कि कत्ल करने से पहले इनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया, इनके प्राइवेट पार्ट्स कट कर दिए गए और जिस्म के मुख्तलिफ हिस्सों को जलाया भी गया, यानी जब तशद्दुद किया गया, फिर गोली मारकर इनको कत्ल कर दिया गया। तेजाब में डेड बॉडी को डाला गया। जली हुई डेड बॉडी पुलिस को मिलती है। गुलिस्तान जौहर की झाड़ियों में से ये जो डेड बॉडी मिली थी, इसीलिए इसको जलाया गया था। पुलिस का कहना है
کہ شناخت نہ ہو سکے، کہ پتہ نہ چلے کہ آخر یہ کس کی ڈیڈ باڈی ہے۔ مقتول کے حوالے سے بتایا جاتا ہے کہ یہ IBA کے طالب علم بھی تھے اور انہوں نے اپنا یہ جو ریسٹورنٹ بنا رکھا ہے وہ بھی چلاتے تھے، ان کے پارٹنر بھی ان کے ساتھ کام کرتے تھے۔ پارٹنر یا دیگر ان کے جو قریبی لوگ ہیں، کیا ان کے ساتھ پچھلے دنوں کوئی معاملات ایسے ہوئے، کوئی جھگڑا، کوئی ایسا معاملہ؟ فی الحال والدین کا یہی بتانا ہے کہ ان کے ساتھ اس حوالے سے کوئی بھی بات مقتول نے نہیں کی تھی۔ CCTV اس کی دیکھی جا سکتی ہے، منظر عام پہ آ چکی ہے۔ مقتول کو وہ آخری دفعہ دیکھا گیا گھر سے جاتے ہوئے، اور ٹیکسی ڈرائیور جو ہے ان کو جب شامل تفتیش کیا گیا تو انہوں نے اسی جگہ کی نشاندہی کی جہاں پہ ڈراپ کیا گیا تھا۔ تو یہ تمام جو معاملہ ہے، پولیس کو ایسا لگتا ہے کہ بہت ہی قریبی لوگ اس میں شامل ہیں، جس پہ کہ پولیس کا تو دعویٰ یہی کیا جا رہا ہے کہ وہ ملزمان تک پہنچ چکے ہیں اور تقریباً 70% کیس انہوں نے سالو کر لیا ہے۔ ذرائع کا یہ بھی بتانا ہے کہ نہ صرف یہ کیس 70% کے قریب سالو کر لیا گیا ہے، بلکہ جو میر رضا علی کے ملزمان ہیں ان کو پولیس اریسٹ بھی کر چکی ہے اور ابھی انہیں فی الحال سامنے نہیں لایا جا رہا۔ 28 جولائی کو میر رضا گھر سے باہر یہ کہہ کر گئے تھے کہ امی میں 10 منٹ میں آ رہا ہوں، اور جب یہ گھر سے چلے جاتے ہیں تو ان کی والدہ تقریباً آدھے گھنٹے بعد ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کرتی ہیں۔ گھر والوں کی طرف سے جب رابطہ کیا جاتا ہے تو واٹس ایپ کے اوپر کال وغیرہ موصول نہیں ہوتی، جس پہ کہ والدین کو تشویش ہوتی ہے اور پھر ان کے موبائل نمبر پہ کال کرنے کی کوشش کی جاتی ہے تو 45 منٹ بعد پتہ چلتا ہے کہ موبائل نمبر آف ہو چکا ہے، جس پہ کہ گھر والے کافی تشویش میں مبتلا ہوئے۔ انہوں نے ادھر ادھر ڈھونڈنا شروع کیا، جو ان کے قریبی دوست وغیرہ تھے ان سے رابطہ کرنے کی کوشش کی، لیکن فی الحال ان کے بارے میں کہیں سے کچھ پتہ نہ چلا، اور پھر ان کے جو والد ہیں وہ اپنے متعلقہ تھانے میں پہنچتے ہیں اور ان کے اغوا کا وہاں پہ مقدمہ درج کرواتے ہیں۔ 29 جولائی کو گلستان جوہر 2 کی جھاڑیوں میں سے یہ تشدد زدہ لاش تو مل جاتی ہے، لیکن فی الحال پتہ نہیں چلتا کہ یہ ڈیڈ باڈی کس کی ہے۔ لیکن چونکہ مقتول کے حوالے سے ان کے والدین نے ایک مقدمہ بھی درج کروا رکھا ہوتا ہے کہ ہمارا بیٹا اغوا ہو گیا ہے، پھر وہاں سے پتہ چلتا ہے کچھ چیزوں سے کہ یہ میر رضا علی کی ہی ڈیڈ باڈی ہے۔ تشدد کے بعد ان کو گولی مار کے قتل کیا گیا، اور اس سے پہلے پولیس کا بتانا ہے کہ یہ بھی کوشش کی گئی، یعنی کہ جو پوسٹ مارٹم رپورٹ آئی ہے اس کے مطابق مقتول کو پہلے گلا دبا کر قتل کرنے کی کوشش کی گئی، لیکن اس طریقے سے شاید یہ معاملہ نہیں ہو رہا تھا تو پھر ان کو گولی مار کے قتل کیا گیا ہے۔ اور ان کی جو پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے اس کے مطابق ان کی پوری باڈی کے اوپر بے ایمانہ تشدد کیا گیا، ان کی مختلف باڈی کی ہڈیاں ٹوٹ چکی تھی، اتنا زیادہ تشدد کیا گیا تھا، اور پھر مختلف جو ان کے حصے ہیں جسم کے ان کو جلایا بھی گیا تشدد کے دوران، اور اس دوران ان کے پرائیویٹ پارٹس جو ہیں ان کو کاٹ دیا گیا تھا۔ آلٹو گاڑی کے جو رائڈر ہیں، یعنی کہ جو رائڈ بک کی تھی، ان کا یہ بتانا ہے کہ ان کے ساتھ یہ بیٹھے اور انہوں نے جو جگہ بتائی وہاں پہ ان کو ڈراپ کر دیا گیا، اور اس کے بعد ڈرائیور کا تو یہ بتانا ہے کہ وہ وہاں سے چلا گیا تھا۔ ڈرائیور کا یہ بھی بتانا ہے جب یہ آلٹو گاڑی میں آ کے بیٹھتے ہیں تو اس دوران انہوں نے 2 مختلف لوگوں سے ٹیلی فون پہ بات کی تھی۔ اب یہ 2 ان کے کوئی دوست ہیں، کون لوگ ہیں، اس حوالے سے ظاہر ہے CDR ڈیٹا سامنے آ چکا ہے، اور یہ جو کالز وغیرہ کا ریکارڈ ہے اس کے ذریعے ہو سکتا ہے کہ پولیس کا جو دعویٰ ہے کہ وہ ملزمان تک پہنچ چکے ہیں، کہ آخری لمحات میں جن لوگوں سے بات ہوئی کیا وہ ہی قاتل ہیں، کیا وہ قریبی دوست ہیں۔ ذرائع کا یہ دعویٰ ہے کہ ان کے بہت ہی قریبی دوست ہیں کہ جنہوں نے یہ سب کچھ کیا ہے، لیکن ان کے گھر والے جو ہیں، یعنی کہ ان کے والد میر حسن، ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے بیٹے کی کسی کے ساتھ کوئی لڑائی نہیں تھی، نہ ہماری کسی کے ساتھ دشمنی ہے، اور ہمارے بیٹے نے بڑی محنت کے ساتھ یہ کاروبار سیٹ کیا تھا، ساتھ میں وہ پڑھ بھی رہا تھا، گھر میں اکلوتا یہ بیٹا تھا اور گھر میں سب سے بڑا بھی تھا۔ تو ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم اگست میں اینڈ میں اپنے بیٹے کی شادی کرنے جا رہے تھے، جو کہ ان کی لو میرج تھی، اور اس کے لیے باقاعدہ تیاریاں شروع کر دی گئی تھی، اور دلہن کے لیے جو عروسی لباس تھا وہ بھی ان کے بیٹے نے خود خریدا تھا، اور وہ بھرپور گھر میں تیاریاں اس حوالے سے کر رہے تھے، لیکن اسی دوران ان کا بیٹا لاپتہ ہو گیا، اور دلہا بننے سے پہلے ہی ان کے بیٹے کا جنازہ اٹھایا گیا ہے۔ والدین کا کہنا ہے کہ ہمارا چونکہ اکلوتا بیٹا تھا وہی ہمارا سہارا تھا، اور ہمیں اس کے لیے انصاف چاہیے۔ بہادر آباد میں ان کا یہ کاروبار تھا، کافی مہنگا علاقہ ہے بہادر آباد کا جہاں پہ یہ لڑکا کام کر رہا تھا۔ اس حوالے سے پولیس کا کہنا ہے کہ بھتہ خوری
اور ذاتی رنجش، یہ دو چیزیں جو ہیں اس کیس کے حوالے سے دیکھی جا رہی ہیں اور تمام پہلوؤں پہ انویسٹیگیشن کی گئی ہے۔ بہت قریب ملزمان کے وہ پہنچ چکے ہیں۔ جو 50 لوگ سیریا ڈیٹا میں سامنے آئے تھے، بالخصوص انہی میں سے ملزمان تک پولیس پہنچ چکی ہے، یہ پولیس کا دعویٰ ہے، اور امید ہے کہ اگلے ایک آدھ روز میں اس حوالے سے کوئی پولیس کی طرف سے پریس کانفرنس کی جائے گی کہ میر رضا علی کے جو ملزمان ہیں وہ مل چکے ہیں۔ یہ انتہائی دلخراش واقعہ ہے۔ والدین کا اکلوتا بیٹا جو کہ نہ صرف پڑھ رہا تھا بلکہ وہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ محنت کر کے اس نے اپنا ایک ریسٹورنٹ بھی بنا رکھا تھا، اور وہاں کے جو مکین ہیں، جو لوگ ہیں جو ان کو جانتے، وہ تو یہی بتاتے ہیں کہ بہت ہی شریف فیملی ہے، بہت ہی اچھا بچہ تھا، یعنی کہ پڑھائی کرنے والا اور صرف اپنے کام سے کام رکھنے والا تھا۔ اب یہ اصل معاملہ کیا ہوا ہے، یہ بہت جلد تمام چیزیں سامنے آ جائیں گی، کیونکہ پولیس کی طرف سے تو یہی دعویٰ کیا جا رہا ہے کہ وہ ملزمان تک پہنچ چکے ہیں۔ سو مزید ویڈیوز کے لیے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آنے والی ویڈیوز آپ کو ملتی رہیں۔